अस्सलाम वालेकुम ग्रेड 3। मैं आपकी उर्दू की ऑनलाइन टीचर हूँ। तो डियर स्टूडेंट्स, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप बिल्कुल ठीक होंगे। तो आज के हम अपने इस लेक्चर में जो काम करेंगे वो हमारा है टॉपिक तख्लीकी लिखाई। तो हमने 1 क्लास में भी तख्लीकी लिखाई की है काफ़ी दफ़ा, हमने 2 क्लास में भी इसकी बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की है और अब हम 3 क्लास में भी इसको करेंगे तख्लीकी लिखाई को। तो तख्लीकी लिखाई क्या है, क्रिएटिव राइटिंग क्या है, आपने इंग्लिश में भी इसको बहुत ज़्यादा किया होगा और अब उर्दू में भी। तो मैं आपको बताती हूँ कि तख्लीकी लिखाई क्या है कि आपको एक उन्वान दिया जाता है, तो उस उन्वान से रिलेटेड कुछ वर्ड्स आपको दिए जाते हैं। तो आपने उन वर्ड्स को देख के उस उन्वान से मुतल्लक जो भी आपको सेंटेंसेस आप बनाते हो, आपको पता है, वो आप पैराग्राफ की सूरत में लिखते हो। देख के उन अल्फाज को आप अपने जुमलों में इस्तेमाल करते हो। तो आपने ये जो पैराग्राफ है उसको जुमलों में मतलब नंबरिंग करके नहीं लिखना। आपने जहाँ से एक जुमला ख़त्म होता है वहीं से आपने अपना दूसरा जुमला स्टार्ट करना है। तो आज का हमारा जो तख्लीकी लिखाई में उन्वान है वो है मेरा पसंदीदा जानवर। आपको अच्छे से याद होगा कि हमने अपने पिछले लेक्चर में नस्र नगारी में एक टॉपिक पढ़ा था, वो था मेरा पसंदीदा जानवर। जो एक था हमज़ा मुख्तार, जिसने अपने पसंदीदा जानवर के बारे में बहुत कुछ लिखा था कि जैसे उसने लिखा था बंदर के बारे में कि जो बंदर है वो कैसा है, बंदर को वो उसका पसंदीदा जानवर क्यों है, उसकी साख्त कैसी है, वो रहता कहाँ पे है, वो क्या खाता है, उसकी आंखें कैसी हैं, उसकी ख़ास बात क्या है, वो सब कुछ वो उस बंदर के बारे में लिखता है। तो हम सब इंसान एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं, हमारी जो पसंदीदा हमारी लाइकिंग डिसलाइकिंग जो है वो भी एक दूसरे से बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ हैं। किसी को बिल्ली पसंद होती है, किसी को चूहा, किसी को बंदर, किसी को शेर, तो खरगोश पसंद होता है, किसी को मुर्गी पसंद होती है। तो आपका जो अपना पसंदीदा जानवर है जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद है, आपने उसके बारे में लिखना है, आपके उसके बारे में क्रिएटिव राइटिंग करनी है। तो यहाँ पे तो लिखा हो मेरा पसंदीदा जानवर। उसके अंदर आपने क्या करना है, आपकी जो बुक है सदाबहार, उसका जो पेज नंबर 22 है आप वो खोलें तो उसके अंदर भी आता है। उसके अंदर उन्होंने हमें तरीका बताया हुआ है कि आपने जो तख्लीकी लिखाई है वो किस तरह करनी है। तो आपने सबसे पहले जो पहला पैराग्राफ लिखना है कि आपका पसंदीदा जानवर कौन सा है, उसका आपने नाम लिखना है कि जानवर का नाम, कि उस जानवर का नाम क्या है। नंबर 2, वो पालतू है या जंगली, कि वो जो जानवर है आपका पसंदीदा अगर बिल्ली है तो क्या वो पालतू है या वो जंगली है, आपने वो लिखना है। फिर आपने लिखना है कि वो कैसा होता है, मतलब वो खूनख्वार है, ख़तरनाक है, खूबसूरत है, फुर्तीला है, वफ़ादार है, शरारती है, फ़ायदेमंद है, शरीफ है, मेहनती है या नकार है। ये सारी चीज़ें ये वर्ड्स हैं आपके पास। तो आपने बताना है अपने पसंदीदा जानवर में कि वो कैसा है। जो बिल्ली है वो कैसी होती है, वो वफ़ादार होती है, खूनख्वार होती है या खूबसूरत होती है, जो भी आपको अच्छा लगता है अपने मुताबिक, अपनी पसंद के मुताबिक, तो आपने वो लिखना है। फिर जो नेक्स्ट आपने क्या लिखना है कि उसका रंग, कि जो जानवर आपको पसंद है उसका रंग कैसा है, लाल रंग का है, पीले रंग का है, ब्राउन कलर का है या मुख्तलिफ़ कलर्स का है। जैसे जितने भी उसमें रंग होंगे वो सारे रंग आपने लिखने हैं कि वो मेरा पसंदीदा जानवर में ये रंग है, वो इस तरह का रंग है, उसके अंदर वो खूबसूरत नज़र आता है या इस तरह। फिर है साख्त व जसामत, मतलब उसकी साख्त, उसकी खाल कैसी है, नरम है, मुलायम है, खुरदरी है, मोटी है, ऊनी है या धारीदार है। कि मतलब आपकी जो पसंदीदा जानवर है उसकी ऊपर वाली जो जिल्द है, उसके ऊपर वाली जो खाल है वो कैसी है, वो आपने लिखना है। फिर उसकी शक्ल और सूरत के बारे में लिखना है कि उसकी जो नाक है वो कैसी है, उसके बाद उसके कान कैसे हैं, छोटे हैं या बड़े हैं, उसकी आंखें कैसी हैं, चमकदार हैं, तेज़ हैं, छोटी हैं या बड़ी हैं।
پھر اس کے دانت کے بارے میں آپ نے لکھنا ہے کہ اس کے دانت چھوٹے ہیں یا بڑے ہیں اور کس کلر کے ہیں. پھر گردن کے بارے میں کہ اس کی جو گردن ہے وہ لمبی ہے یا چھوٹی ہے. اگر اس کے سینگ ہیں تو آپ نے اس کے بارے میں لکھنا ہے. پھر آ جاتا ہے اس کی ٹانگوں کے بارے میں کہ اس کی جو ٹانگیں ہیں وہ لمبی ہیں، ٹیڑھی ہیں یا پتلی ہیں. جیسی بھی ہیں وہ آپ نے لکھنا ہے. پھر آپ کیا کرو گے کہ اس کی غذا لکھو گے کہ اس کی جو خوراک ہے وہ کیا ہے. بلی اکثر دودھ پیتی ہے، خرگوش گھاس کھاتا ہے، پھر جو بندر ہے وہ کیلا کھاتا ہے. اس طرح آپ کا جو اپنا پسندیدہ جانور ہے جس کے بارے میں آپ تخلیقی لکھائی کر رہے ہیں، لکھ رہے ہیں، آپ نے بتانا ہے کہ اس کی خوراک کیا ہے. آپ اس کو کیا خوراک دیتے ہو اور اس کو کس ٹائم کیا دیتے ہو، کس طرح اس کا خیال رکھتے ہو، اس کی صفائی کا خیال رکھتے بھی ہو یا نہیں. اگر آپ نے وہ جانور پالا ہوا ہے تو یقیناً آپ اس کی صفائی کا خیال رکھتے ہوں گے، اس کو نہلاتے ہوں گے، اس کو بہت زیادہ پیار کرتے ہوں گے. پھر اگر آپ کا پسندیدہ جانور ہے، آپ نے اس کو اپنے گھر میں رکھا ہوا ہے تو یقیناً اس کی کوئی جگہ بھی ہوگی کہ جہاں پہ آپ نے اس کو رکھا ہے. کوئی پنجرا ہوگا یا کوئی ویسے چیز بنائی ہوگی، کوئی اسٹور روم میں رکھتا ہے کوئی اس طرح. تو آپ نے بتانا ہے کہ آپ اپنے پسندیدہ جانور کو کہاں پر رکھتے ہو. کوئی پنجرا بنایا ہوا ہے یا گھر میں کوئی ایسا کمرہ ہے جہاں پہ وہ جو آپ نے مخصوص کیا ہوا ہے اس جانور کے لیے، یا آپ کوئی اسٹور روم ہے جس کے اندر وہ آپ نے اپنا پسندیدہ جانور رکھا ہوا ہے. اور پھر اینڈ پہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کے بارے میں ایک خاص بات لکھنی ہے کہ آپ کا جو پسندیدہ جانور ہے تو اس کی خاص بات کیا ہے. اگر بلی ہے تو آپ نے لکھنا ہے کہ وہ میری پالتو جانور ہے، میں اس کے ساتھ بہت کھیلتا ہوں، وہ میرے ساتھ کھیلتی ہے. پھر اس کے بعد اگر بندر ہے تو وہ بھی مختلف حرکات کرتا ہے، شکلیں بناتا ہے، نقل کرتا ہے، مختلف حرکتیں کرتا ہے، مستیاں کرتا ہے. اسی طرح جس جانور کے بارے میں آپ تخلیقی لکھائی لکھ رہے ہو، آپ نے اس کے بارے میں بتانا ہے کہ آپ نے اس کے بارے میں کیا لکھا ہے، اس کی خاص بات کیا ہے، کس وجہ سے آپ کو وہ جانور پسند ہے. تو یہ ہے آپ کی تخلیقی لکھائی میرا پسندیدہ جانور، جس کے اندر آپ نے جانور کا نام لکھنا ہے، پالتو ہے یا جنگلی ہے، اس کا رنگ لکھنا ہے، اس کی ساخت و جسامت کے بارے میں لکھنا ہے، کھال کے بارے میں لکھنا ہے، اس کی غذا کے بارے میں لکھنا ہے کہ جو وہ خوراک کھانا پسند کرتا ہے وہ کیا ہے. کچھ بلیاں ہوتی ہیں وہ گوشت کھانا پسند کرتی ہیں، کچھ دودھ پینا پسند کرتی ہیں. اسی طرح پھر وہ کہاں رہتا ہے، جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ کچھ لوگ ہیں جن کو شوق ہوتا ہے کہ پالتو جانور رکھیں. انہوں نے اپنے گھروں میں پنجرے بنائے ہوتے ہیں، پھر انہوں نے کچھ اپنے گھر میں ایسے کمرہ مخصوص کیا ہوتا ہے، کوئی اسٹور روم ہوتا ہے جہاں پہ وہ اپنے جانور کو رکھتے ہیں، پھر اس کی دیکھ بھال کرتے ہیں، اس کے کھانے پینے کا خیال رکھتے ہیں، اس کو نہلاتے ہیں، اس کی صفائی کا خیال رکھتے ہیں. اگر گرمیاں ہوں تو اس کے لیے کسی پنکھے کا ارینج کرتے ہیں، مطلب اس کو بھی گرمی لگتی ہوگی. سردیاں ہیں تو اس کو کسی گرم کمرے میں رکھتے ہیں تاکہ اس کو ٹھنڈ نہ لگے. پھر اس کے بارے میں آپ نے پسندیدہ جو آپ کا جانور اس کے بارے میں کوئی خاص بات لکھنی ہے کہ آپ کو وہ جانور کیوں پسند ہے. تو یہ آپ نے اپنے پسندیدہ جانور کے بارے میں تخلیقی لکھائی کرنی ہے. آپ نے اس کو پیراگراف کی صورت میں لکھنا ہے، مطلب کہ آپ نے ایک جملہ لکھا ہے تو آپ نے اگلی لائن پہ نہیں لکھنا. آپ نے جہاں پہ وہ جملہ ختم ہوا ہے اس کے آگے ہی آپ نے اپنا اگلا جملہ شروع کر دینا ہے کہ اس کو آپ نے پیراگراف میں لکھنا ہے. تو یقیناً کہ جتنے لفظ میں نے آپ کو بتائے ہیں آپ نے صرف اسی کے بارے میں لکھنا ہے. نہیں، آپ خود سے سوچیں کہ آپ اور کیا کیا لکھ سکتے ہو اپنے تخلیقی لکھائی میں اس کو لمبا کرنے کے لیے. تو آپ نے وہ سب کچھ سوچ کر لکھنا ہے اپنی تخلیقی لکھائی میں. اور آپ کی ہینڈ رائٹنگ بھی بہت زیادہ اچھی ہو. آپ نے اگر آپ کی ہینڈ رائٹنگ چھوٹی ہے تو تھوڑا سا بڑا لکھیں، اگر زیادہ بڑی ہے تو آپ نے وہ چھوٹی لکھنی ہے. تو آپ نے انہی لائنس میں لکھنا ہے اس کے بارے میں، اپنے پسندیدہ جانور کے بارے میں. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک، تخلیقی لکھائی تھا، اور اس کے اندر جو ٹاپک تھا وہ تھا ہمارا تخلیقی لکھائی میرا پسندیدہ جانور. آپ نے اس کے بارے میں بہت اچھے سے لکھنا ہے اور اچھی ہینڈ رائٹنگ میں. میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی.
آپ اپنی ماما، اپنی ٹیوشن والی آپی یا کسی سے بھی ہیلپ لے سکتے ہو. جو ورڈس آپ کو لکھنے نہیں آتے، مشکل الفاظ، آپ ان سے پوچھ کر لکھ سکتے ہو، لیکن آپ نے کرنا خود ہے. آپ ہیلپ لے سکتے ہو، لیکن آپ نے رائٹنگ اپنی ہی کرنی ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب ہم ملتے ہیں اپنے نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.